हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बढ़िया सलात व सलाम अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका है जिसका नाम है इस्लाम फॉर किड्स। जी हाँ, आप भी रेडी हो जाइए और यहाँ मौजूद हाज़रीन आप भी रेडी हो जाइए, क्योंकि हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में बड़े इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट्स होते हैं जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आइए देखते हैं कि आज हम दुरूद पाक की फजीलत कौन सुनते हैं। सबसे पहले हम अपने प्रोग्राम में दुरूद पाक की फजीलत शामिल करते हैं। आइए सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमाने आखिर नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सुभान अल्लाह, सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका है। जल्दी जल्दी अपने फ्रेंड्स को दावत दीजिए इसकी कि भाई प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका है इस्लाम फॉर किड्स। आप इंतजार क्यों कर रहे हैं? जल्दी जल्दी आइए, अपनी टीवी को ऑन कीजिए और देखिए इस्लाम फॉर किड्स प्रोग्राम। जी प्यारे बच्चों, दुरूद पाक की फजीलत के बाद हम करते हैं आपसे आज का सवाल। जी हाँ, आज का सवाल किड्स चैनल के नाज़रीन के लिए क्या है? आज का सवाल, फरिश्तों के सरदार, फरिश्ते का नाम बताइए। सुभान अल्लाह, आज का सवाल है फरिश्तों के सरदार, फरिश्ते का नाम बताइए। कौन बताएगा आप लोगों में से? रज़ान भी बताने को तैयार हैं, हमजा भाई बताने को तैयार हैं, हमारे अनस भाई बताने को तैयार है माशाअल्लाह, फिदा रहमान में भी बताने को तैयार है माशाअल्लाह। लेकिन प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हम ये जवाब पूछेंगे किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन से के लिए और आपके लिए सवाल है, आपने इसका जवाब देना है। आज का सवाल है फरिश्तों के सरदार, फरिश्ते का नाम बताइए। आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट जाने, जिसका नाम है मदरसा मदीना ऑनलाइन। नदी में सीखे और दुनिया को सिखलाए। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट स्टार्ट हो चुका है जिसका नाम है इस्लाम जिसका नाम क्या है? मदरसा मदीना ऑनलाइन। जी हाँ, मदरसा मदीना ऑनलाइन, इस्लाम फॉर किड्स का ये पहला सेगमेंट मदरसा मदीना ऑनलाइन, बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है। आइए बढ़ते हैं काजी साहब की जानिब, काजी साहब की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि आज हम क्या पढ़ेंगे, क्या समझेंगे और क्या सीखेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। माशा अल्लाह। आइए बढ़ते हैं काजी साहब की जानिब और सबसे पहले हम क्या करेंगे? हमारा पहला मरहला क्या होता है? तवज्जो के साथ सुनना। फिर क्या होता है? तवज्जो के साथ समझना। फिर क्या होता है? तवज्जो के साथ पढ़ना। जी हाँ, फिर क्या होता है हमारा? तवज्जो के साथ सुनाना। फिर हमारा सेगमेंट होता है हदर और तरतील के साथ पढ़ना। जी हाँ, आइए बढ़ते हैं अपने पहले मरहले की जानिब, जिसका नाम है तवज्जो के साथ सुनना। जी काजी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा प्यारा सेगमेंट जी जिसका नाम है मदरसा मदीना ऑनलाइन। जी हाँ, जिसमें कुरान पाक अच्छे अंदाज से, तरतील के साथ, हदर के साथ अच्छे अंदाज से पढ़ाया जाता है, समझाया जाता है, सुनाया जाता है। जी हाँ, आपको भी सुनाया जाता है और फिर आप लोग भी हमें सुनाते हैं। जी हाँ, तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, कुरान पाक पढ़ना ही अच्छे अंदाज से, क्योंकि ये तो ज़रूरी है और इसके मुतालिक बेशुमार अहादीस भी हैं कि कुरान पाक कैसा पढ़ा जाए? जी, अरबी ज़बान में पढ़ा जाए। इसके मुतालिक एक मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कुरान पाक पढ़ने वालों के फ़ज़ाइल बयान फरमाए, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमह, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। जी हाँ, और एक मकाम पर फरमाया
افضل العبادت قراءۃ القرآن، افضل عبادت قرآن پاک کی تلاوت ہے۔ اور ایک اور مقام پر فرمایا من قرأ من القرآن حرفا فلہ 10 حسنات، جس شخص نے قرآن مجید کا ایک حرف پڑھا اس کے لیے 10 نیکیاں ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو ہمیں قرآن پاک ظاہر بات ہے اچھے انداز سے پڑھیں گے تو نیکیاں ملیں گی نا، غلط پڑھیں گی تو اس پر عذابات بھی ہیں جی۔ غلط پڑھنے والوں کے متعلق بھی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا رب قارئ للقرآن والقرآن یلعنہ، بہت سے قرآن پڑھنے والے ہیں ایسے ہیں جن پر قرآن لعنت کرتا ہے جی۔ قرآن پاک کو غلط پڑھنا یہ بالکل بھی صحیح نہیں، قرآن پاک کو صحیح پڑھنا ہے۔ کیسا پڑھنا ہے؟ جیسا اس کا حکم ہے۔ اور علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وَالْأَخْذُ بِالتَّجْوِيدِ حَتْمُ اللَّازِمِ مَنْ لَمْ يُجَوِّدِ الْقُرْآنَ آثِمِ، کہ علم تجوید کا قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ پڑھنا یہ نہایت ضروری ہے، اور جو قرآن پاک کو تجوید سے نہ پڑھے وہ گناہگار ہے جی جی۔ پیارے بچوں تو قرآن پاک پڑھنا کیسے؟ تجوید کے ساتھ۔ اچھا، ہمارے میٹھے میٹھے امیر سنت دامت برکاتہم العالیہ، ان کے آئیڈیل کون ہیں؟ اعلیٰ حضرت، جی ہاں، اور ان کا یہ ماہ مبارکہ بھی جاری و ساری ہے۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کیا فرماتے ہیں کہ اتنی تجوید سیکھنا کہ ہر حرف دوسرے حرف سے صحیح ممتاز ہو، یہ فرض عین ہے۔ کیا ہے؟ فرض عین ہے، یعنی ضروری ہے، ہر ایک کے لیے ضروری ہے، چاہے وہ مرد ہو عورت ہو، اس کے لیے ضروری ہے۔ ہم سب نے سیکھنا ہے۔ بچوں کو بھی اچھے انداز سے اگر ہم بچے سیکھ جائیں گے تو پھر وقت کیا ہوگا جب ہم بڑے ہو جائیں گے جی، بڑے بچے بن جائیں گے، بڑے ہو جائیں گے تو ہمارا قرآن پاک درست ہوگا تو ہماری نمازیں درست ہوں گی، اور پھر وہ نیکیاں جو ہر حرف پر بتائی گئی ہیں وہ ہمیں ملیں گی۔ اگر قرآن پاک درست نہیں پڑھیں گے تو اجر و ثواب کیسے ملے گا؟ تو اس لیے ہمارے میٹھے میٹھے امیر سنت، پیارے پیارے امیر سنت دامت برکاتہم العالیہ بھی چاہتے ہیں کہ تمام بچے اچھے انداز سے، تمام بڑے اسلامی بھائی، اسلامی بہنیں، بزرگ قرآن پاک کو اچھے انداز سے پڑھنے والے بن جائیں۔ جی ہاں، تو ہم نے کوشش کیا کرنی ہے؟ قرآن پاک جب پڑھنا ہے تجوید کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اور تجوید کیا ہے؟ ہر حرف کو اس کے صحیح مخرج اور تمام صفات کے ساتھ ادا کرنے کو تجوید کہتے ہیں۔ کیا ہے؟ ہر حرف کو اس کے صحیح مخرج اور تمام صفات کے ساتھ ادا کرنا یہ تجوید کہلاتا ہے۔ جی ہاں، تو اب کوشش کریں گے ہم کہ قرآن پاک تجوید سے پڑھیں، اور تجویز کے ساتھ پڑھنا ہے تو ہمارے ساتھ رہنا ہوگا۔ اور پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، قرآن پاک کا دیکھنا، چھونا، جی ہاں چومنا، یہ چوما بھی کریں، یہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے، ان کا طریقہ ہے۔ اور اس کا دیکھنا، چھونا اور اس کا سننا، اس کا پڑھنا، یہ تمام عبادات ہیں۔ اور جب یہ دیکھیں گے، پڑھیں گے، سنیں گے، اور ایک وقت آئے گا اچھے انداز سے پڑھنے والے بن جائیں گے، اور پھر اس پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ دونوں جہانوں میں ہمیں سعادت مندی حاصل ہو جائے گی، اللہ تبارک و تعالی ہم سے راضی ہو جائے گا۔ جی ہاں، تو قرآن پاک جب پڑھنا ہے تجوید کے ساتھ پڑھنا ہے۔ تو پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، آج سورۃ النازعات کی آیت نمبر 12، 13 اور 14، 12، 13 اور 14، ان تین آیتوں کو 12، 13 اور 14، ان تین آیتوں کو پہلے توجہ کے ساتھ سننا ہے، پھر سمجھنا ہے، پھر پڑھنا بھی ہے، سنانا بھی ہے۔ یہاں موجود بچے بھی اچھے انداز سے سنائیں گے، اور مدنی چینل کے ناظرین آپ نے بھی اچھے انداز سے ان آیات کو یا پچھلے سبق کو سنا دیں، یا اس سے پچھلے سبق کو سنا دیں، یا کوئی چھوٹی صورت آپ سنانا چاہتے ہیں، اچھا کوئی بڑی صورت کوشش کریں اس کی چند آیتیں، زیادہ نہیں، چند آیتیں، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم کم ہوتا ہے تو آپ تھوڑا تھوڑا سنائیں گے تو ایک وقت آئے گا اچھا قرآن پاک پڑھنے والے ہم لوگ بن جائیں گے۔ تو ان آیتوں کو توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة۔ سبحان اللہ۔
माशाल्लाह माशाल्लाह। उम्मीद है मदनी चैनल के नाज़रीन आप ने भी और यहाँ मौजूद बच्चों ने भी तवज्जो के साथ सुना होगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अभी वक्त हुआ है हमारे अगले मरहले की जानिब बढ़ने का, जिसका नाम है तवज्जो के साथ समझना। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अब तवज्जो के साथ इन आयतों को आपने और हमने मिलकर समझना है। जी हाँ, जब समझ जाएंगे तो फिर अच्छे अंदाज से पढ़ने वाले भी बन जाएंगे। तो कुरान पाक जब भी शुरू करना है तो क्या करना है? तावुज़ और तस्मिया पढ़ना है। मेरे साथ मिलकर मदनी चैनल के नाज़रीन आपने भी और यहाँ मौजूद बच्चों ने भी मिलकर तावुज़ और तस्मिया पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालू। हुर्फ़े मुस्तालिया में से क़ाफ, जी हाँ क़ाफ को मोटा रखना है। हुर्फ़े मुस्तालिया में से इस्तिला यानी बुलंदी चाहना। क्या करना? बुलंदी चाहना। ज़बान की जड़ ऊपर की तरफ बुलंद हो जाती है तो हुर्फ़े मुस्तालिया मोटे हो जाते हैं। और हुर्फ़े मुस्तालिया के बाद जब अलिफ आता है तो वो क्या होता है? वो भी मोटा हो जाता है, पुर हो जाता है। जी हाँ, क़ालू को क़ा पुर रखना है, अलिफ भी पुर रखना है। और वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो वाव लीन होगा या वाव मद्दा होगा, ये कौन जवाब देंगे? जी हमारे ज़ाज़ान भाई बताना चाह रहे हैं। जी माइक दीजिएगा। वाव मद्दा। अच्छा माशाल्लाह, आपने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया। अच्छा वाव लीन कब होता है ये आप बताएं, ये भी तो बताएं वाव लीन कब होता है। अनस भाई बताएंगे वाव लीन कब होता है? वाव साकिन से पहले ज़ेर हो तो वाव लीन होता है। ज़ेरो, देखें सोच लें। वाव साकिन से पहले ज़बर हो तो ज़बर हो तो वाव साकिन से पहले ज़बर आ जाए तो वाव लीन होगा। वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो वाव मद्दा होगा। ये थोड़ा सा समझ लेंगे, ये फ़र्क हम समझ लेंगे तो इंशाअल्लाह गलती नहीं होगी। वाव मद्दा को एक अलिफ खींच कर अदा करते हैं और हुर्फ़े लीन को बगैर खींचे अदा करते हैं। तो इनको हमने दोनों को एक अलिफ खींचना है। क़ालू तिल्का, ता को बारीक रखना है, लाम को हिलाना नहीं है, काफ को भी बारीक रखना है। क़ालू तिल्का इज़न कर्रतुन ख़ासिरा। हमज़ा को खूब वाज़े करेंगे, ज़ाल की अदायगी। अच्छा ज़ाल का मखरज बहुत इजी है जी, कोई बताना चाहेगा ज़ाल का मखरज? जी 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 हमारे फ़िदाउर रहमान भाई बताएंगे ज़ाल का मखरज। ज़बान की नोक और ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से। जी हाँ, ज़बान की नोक या ज़बान का सिरा जब ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारों से लगता है, अगर किसी से अंदरूनी किनारों से अदा ना हो तो बैरूनी किराने इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि इसको सीखना है, समझना है। ऐसा भी होता है कि अंदरूनी किनारों से वो ज़बान लग नहीं पाती और पीछे हो जाती है तो ये हर्फ ख़राब हो जाता है। जी जब तक सीखें तो सामने बैरूनी किनारों से आप यूज़ करें, फिर इंशाअल्लाह ज़ाल सही अदा होगा। 3 हर्फ यहाँ से अदा होते हैं, कौन कौन से? सा ज़ाल ज़ो, सा ज़ाल ज़ो। जी हाँ माशाअल्लाह। और यहाँ प्यारे बच्चों तनवीन के बाद आगे है काफ। जी एक कायदा बन गया है, इजी कायदा है जी जहन में। जी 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 गुफरान भाई बताएंगे। जी गुफरान भाई बताइए। इख्फा। इख्फा, अच्छा आपने इख्फा कहा, ये इख्फा शफवी होगा या इख्फा होगा? सिर्फ इख्फा होगा। अच्छा माशाल्लाह, क्यों होगा? मीम साकिन के बाद अगर आता तो इख्फा शफवी होता। मीम साकिन के बाद क्या आता? वो बा आता। बा आता, जी हाँ। और यहाँ है तनवीन, नून साकिन तनवीन के कायदों में से कायदा है, यहाँ तनवीन के बाद काफ है, इसकी वजह से इख्फा होगा। माशाल्लाह आपने भी बिल्कुल जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाल्लाह। इनके लिए सुभान अल्लाह कह दें।
माशाल्लाह। तो प्यारे बच्चों यहाँ तनवीन के बाद काफ आ गया, तो इस वजह से यहाँ इख्फा का कायदा अदा करेंगे। यानी इख्फा की माना होता है छुपाना, नून को छुपा कर अदा करेंगे और एक अलिफ का गुन्ना भी अदा करेंगे। काफ को बारीक रखना है, रा मुशद्ददा जी हाँ अपनी हरकत के ताबे होती है। जो रा पर तशदीद आए और ज़बर ज़ेर पेश, अगर ज़ेर होगी तो रा बारीक और ज़बर और पेश होगी तो रा पुर रहेगी। तो इस रा को भी हमने पुर अदा करना है। और यहाँ पर तनवीन, तनवीन के बाद अब एक फिर कायदा जी, तनवीन के कायदे होते हैं। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप भी कभी हमें इन कायदों में से कायदा बताया करें। आपसे भी ये सवाल कि यहाँ पर कौन सा कायदा है कि कर्रतुन खासिरा में कौन सा नून साकिन के कायदों में से कौन सा कायदा है। यहाँ मौजूद बच्चों ने तो हाथ खड़े कर लिए और बताने को तैयार भी हो गए। हमारे उबैद भाई बताएंगे। इख्फा हो रहा है, इजहार हो रहा है। अच्छा, इख्फा होगा इजहार होगा, तो सोच लें। इजहार पक्का कंफर्म? क्यों? अच्छा, अब इसकी वजह भी बताएं क्यों। दो पेश की तनवीन के बाद उर्फ़े हल्की में से ख्वा आ रहा है इसलिए। अगर यहाँ दो ज़ेर की तनवीन होती तो दो ज़ेर की तनवीन है तो भी, क्योंकि तनवीन प्यारे बच्चों दो ज़ेर की तनवीन हो या दो ज़बर की तनवीन हो या दो पेश की, हम ये कहेंगे नून साकिन या तनवीन के बाद। क्या? नून साकिन या तनवीन के बाद जब हुरूफ़े हल्की में से कोई हर्फ आता है तो वहाँ इज़हार हल्की होता है। इसको इज़हार हल्की कहा करें। इज़हार हल्की भी होता है, इज़हार शफ़वी भी होता है और इज़हार मुतलक भी होता है। जी हाँ, लाम तारीफ का इजहार भी होता है। तो यहाँ क्या होगा? इजहार हल्की, इसको क्लियर कहेंगे, बहुत अच्छी बात है, पूरा नाम ले लें। तो यहाँ इजहार हल्की होगा, गुन्ना नहीं करेंगे और खा को पुर रखेंगे, उसके साथ अलिफ मौजूद है, इसको भी पुर रखना है। इसको खा नहीं पढ़ना, जी हाँ इसको खा पढ़ना है। क्या पढ़ना है? खा, खा सीरा, जी हाँ। और इसका अलिफ भी मोटा हो जाएगा। सीन को बारीक रखना है, सीटी वाले हुरूफ में से है, रा पर ज़बर आने की वजह से पुर हो जाएगा। गोलता, जी हाँ एक कायदा, गोलता को वफ़ में क्या करते हैं, उसका नाम क्या है? जाजान भाई बताना चाह रहे हैं, जी माइक दीजिएगा। वक्त मिले दाल हा माल हा, माशाल्लाह। यानी गोल ता को हा से बदल देना, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। ये देखें छोटे से मदनी मुन्ने, प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इस छोटे से मदनी मुन्ने ने ये कायदा याद कर लिया। वक़्त बिल इब्दाल माल हा के साथ बदलना, कि हमने बदला इसको, क्या? गोल ता को हा से बदल के पढ़ा। जी हाँ, तो पढ़ेंगे क़ालू तिल्क इज़न कर्रतुन ख़ासिरा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। फ़इन्नमा, फ़ा को ज़बर है, फ़ा के ऊपर ज़बर आने की वजह से इसको खींचना नहीं है। फ़इन्नमा हमज़ा खूब वाज़े करेंगे। और यहाँ नून मुशद्दद आने की वजह से कायदा हो जाता है, जब कभी नून मुशद्दद हो, मीम मुशद्दद हो, सब मिलकर बोल रहे हैं, क्या होता है? एक अलिफ का गुन्ना होता है। एक अलिफ का गुन्ना होता है। अनस भाई ने बिल्कुल परफेक्ट जवाब दिया है कि जब कभी नून मुशद्दद हो या मीम मुशद्दद हो तो एक अलिफ का गुन्ना होता है। जी हाँ, और मीम अलिफ ज़बर मा, अलिफ मद्दा है, उर्फ़े मद्दा है, एक अलिफ खींच कर अदा करेंगे। यानी गुन्ने को भी एक अलिफ खींचना है और उर्फ़े मद्दा को भी। फ़इन्नमा हिया ज़जरतुन वाहिदा, हा की अदायगी क्लियर रखनी है, हा को हा से नहीं बदलना और या की ज़बर को खींचना नहीं है, दोनों में हरकत है, बगैर खींचे अदा करेंगे। और प्यारे बच्चों यहाँ जा और जीम जमा हो गए हैं। जा की अदायगी, बाज़ जा की अदायगी सही नहीं कर पाते, तो जिसकी वजह से जीम जैसा अदा हो जाता है। जा को क्लियर रखना है, जीम को क्लियर रखना है। जा की अदायगी सीटी वाले हुरूफ में से है। जी हाँ, क्या कहते हैं? हुरूफे सफीरिया भी है, मगर मखरज के लिहाज से इनको कहते हैं हुरूफे असलिया। माशाअल्लाह, हुरूफे असलिया कहते हैं, जा, सीन और सौद। और प्यारे बच्चों सिफत के लिहाज से इनमें सफ़ीर सिफत पाई जाए। जा सीन सौद में सफ़ीर एक जानवर होता है, झींगर, उर्दू में झींगर कहते हैं और अरबी में उसको सफ़ीर कहते हैं। और उसकी आवाज़ आती है क्या आवाज़ आती है?
تو اس لیے ان حروف میں آواز آتی ہے از، اس اور اوس، صاد. اچھا صاد میں ہونٹ گول نہیں کریں گے. بعض بچے کرتے ہیں اوس، کیا کرتے ہیں؟ یہ غلط ہو جائے گا. اوس نہیں کرنا، ہم نے بغیر ہونٹ گول کیے اوس، اوس. جی ہاں ماشاءاللہ. اور پیارے بچوں جیم کی ادائیگی کلیئر کرنی ہے. زا اور جیم کلیئر ہونا چاہیے. زا کا الگ سے اور جیم کا مخرج ہے وسط زبان، وسط تالو، حروف شجریہ میں سے ہے. اور جیم پر حروف قلقلہ، جی ہاں حروف قلقلہ میں بھی ہے جیم. جی ہاں. اور اس کے اوپر جزم، جب کبھی حروف قلقلہ کے اوپر سکون کی علامت آ جائے، جزم آ جائے تو کیا ہوتا ہے؟ آواز لوٹ کر آتی ہے. حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ کون کون سے؟ اور ان کا مجموعہ بھی سنا دیں. قطب جد. ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھے انداز سے سنایا. تو اس میں ہم نے قلقلہ بھی کرنا ہے، را کو پر رکھنا ہے. اور پیارے بچوں دو پیش کی تنوین، یعنی زبر کی تنوین ہو یا زیر کی تنوین ہو یا پیش کی تنوین ہو، تنوین کے بعد جی ہاں جب آگے دیکھنا ہے کوئی ایک حرف آتا ہے، اس حرف کی وجہ سے قاعدے بن جاتے ہیں، قواعد پیدا ہوتے ہیں. یہاں بھی ایک قاعدہ لگ گیا، اوپر بھی ایک قاعدہ تھا، یہ بھی قاعدہ تھا، یہ ڈیفرنٹ قاعدہ ہے، یہ الگ قاعدہ ہے، یہ الگ قاعدہ ہے. یہ تینوں قاعدے الگ ہیں. یہاں موجود بچے بتانے کے لیے تیار ہو گئے ہیں. اور مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی کوشش کریں ان قاعدوں کو یاد بھی کریں اور ان قاعدوں کو بتائیں بھی، سبق بھی سنائیں، قاعدہ بھی بتایا کریں. جی ہاں اس میں کون سا قاعدہ لگتا ہے؟ زجرۃ واحدہ. ماشاءاللہ یہاں موجود بچے سب بتانے کے لیے کافی حد تک بتانے کے لیے تیار ہیں. حمزہ بھائی، جی حمزہ بھائی مائک دیجیے گا حمزہ بھائی کو. حمزہ بھائی کیا ہے یہاں؟ اخفا ہوگا. آپ کا جواب غلط ہو گیا ہے. جی انس بھائی بتائیں. ادغام مال غنہ. ادغام مال غنہ. اچھا یہ آپ نے کیسے پہچانا کہ ادغام مال غنہ ہے؟ نون ساکینہ تنوین کے بعد حرف یرملون سے یہ واو آ رہا ہے. حرف یرملون میں واو موجود ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نون ساکن تنوین کے بعد حرف یرملون میں سے واو ہے. جب کبھی یا، واو، میم، نون یہ چار حروف آئے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین تو ادغام مال غنہ ہوتا ہے. لام اور را آ جائے تو ادغام بلا غنہ ہوتا ہے. تو یہاں ادغام مال غنہ ہوگا. انس بھائی کا جواب بالکل درست ہے. ان کے لیے کہہ دے سبحان اللہ. جی ہاں یہ مشکل قاعدے ہوتے ہیں، بعض مرتبہ بڑوں کو بھی یاد نہیں ہوتے اور یہ چھوٹے چھوٹے بچے یاد کر لیں تو بہت بڑی بات ہوتی ہے. یاد کریں گے ایک وقت ہوگا کہ آپ اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھنے والے بن جائیں گے. تو اس کو پڑھنا ہے ہم نے. واو الف زبر وا، حرف مدہ ہے، ایک الف کھینچنا ہے اور ہا کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے. پیارے بچوں یہاں پر ہا تھا اور یہاں پر ہا ہے. ہا کی ادائیگی کلیئر. جی حلق کے درمیان والے حصے سے، ہا حلق کے نیچے والے حصے سے اور ہا حلق کے درمیان والے حصے سے. گول تا کو ہا سے بدل دیں گے. نام ہے سب مل کر بولیں وَفْدَلِ مال ہا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مل کر ایک ساتھ آواز میں پڑھیں گے. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ. ماشاءاللہ. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ. فا کی ادائیگی کلیئر کرنی ہے. فا کو واو سے نہیں بدلنا ہوتا، یہ کلیئر کرنا ہوتا ہے. حمزہ خوب واضح کریں گے. ذال الف زبر ذا، ذال کو ذا سے نہیں بدلنا، ذال کو ذا سے نہیں بدلنا. اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. حرف مدہ ہے، ایک الف کھینچ کر ادا کریں گے اور ہا کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے. میم ساکن کے بعد جی یہاں پر ایک قاعدہ، ایزی قاعدہ ہے، بالکل ایزی قاعدہ ہے. میم ساکن کے کل قاعدے کتنے ہیں؟ پہلے میم ساکن کے قاعدے ہیں 3. ان 3 قاعدوں میں سے قاعدہ ہے. آج یہ جواب دیں گے ہمارے فداء الرحمان بھائی. اخفاء شفوی. اخفاء شفوی. آپ نے کیسے جانا کہ یہاں اخفاء شفوی ہے؟ کیونکہ میم ساکن کے بعد حرف با آ رہا ہے. جی ہاں جب میم ساکن کے بعد حرف با آ جاتا ہے تو اخفاء شفوی ہوتا ہے. اور میم ساکن کے بعد دوسری میم آتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ادغام شفوی. اور میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو کیا ہوتا ہے؟
اظہار شفوی ماشاءاللہ. تو پیارے بچوں یہاں پر ادغام اخفاء شفوی ہوگا, میم ساکن کے بعد با ہے, اخفاء شفوی ہوگا اور ایک الف کا غنہ بھی کریں گے ماشاءاللہ. جی سین کی ادائیگی کلیئر رکھنے, سیٹی کے ساتھ ادا کرنا ہے, حرف مدہ کو ایک الف کھینچ کر ادا کریں گے, ہاں کلیئر رکھنا ہے. را پر زبر آنے کی وجہ سے را پر ہو جائے گا, گول تا کو پھر ہا سے بدل دیں گے, اس کا نام ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ وقف بالابدال مع الہا, گول تا کو ہا سے بدلنا. جی ہاں پھر ایک مرتبہ مل کر پڑھیں گے فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مدنی چینل کے ناظرین پیارے بچوں, امید ہے آپ نے اچھے انداز سے سمجھا ہوگا, یہاں موجود بچوں نے بھی اور آپ نے بھی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی, احمد مجتبی سب سے آخری نبی, آمینہ کا لاڈلا سب سے آخری نبی, شاہ ہر دوسرا سب سے آخری نبی, تاجدار انبیاء سب سے آخری نبی, ہے حبیب کبریا سب سے آخری نبی, ہے شفیع الورا سب سے آخری نبی, ہے ہمارا نظریہ سب سے آخری نبی, عقیدہ سب صحابہ کا سب سے آخری نبی, عقیدہ اہل بیت کا سب سے آخری نبی, اولیاء کا نظریہ سب سے آخری نبی, محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آئیے بڑھتے ہیں کڈس مدنی چینل کے ناظرین کی کچھ کالز کی طرف. جی کالز پلے کیجیے. صدق اللہ العظیم. ہمارا مدنی مقصد مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ کال دوبارہ اگر سن لی جائے دوبارہ کوشش کریں کہ ریپیٹ ہو جائے. انما يتجدون واحدة فإذا هم بالصغيرة صدق الله العظيم. جی فَإِنَّمَا آپ نے شاید شروع کی آیت بھی پڑھی ہو اور ہو سکتا ہے وہ ریکارڈ نہ ہو سکی ہو. جی تو کیا پڑھنا ہے؟ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ. جی ماشاءاللہ اچھی کوشش کی, اچھی کوشش جاری رکھیں, اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھنے والے بن جائیں, کیونکہ یہی ہے آرزو, تعلیم قرآن عام ہو جائے, تلاوت شوق سے کرنا ہمارا کام ہو جائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نیکسٹ کال. میرا نام سید شہزادہ ہے, میں ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت جبرائیل السلام. ماشاءاللہ. محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی, احمد مجتبی سب سے آخری نبی, ہے ہمارا نظریہ سب سے آخری نبی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نیکسٹ کال. میرا نام محمد مدثر عبداللہ ہے, میں کلیے سے بات کر رہا ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت جبرائیل السلام. مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. آمین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. ہاں بالکل, آپ کا مدنی چینل, میرا مدنی چینل اور ہم سب کا مدنی چینل. ماشاءاللہ. آپ نے سوال کا جواب دیا. آج کا سوال ہے فرشتوں کے سردار فرشتے کا نام بتائیے. آپ نے جواب دیا حضرت جبرائیل علیہ السلام اور آپ کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ. نیکسٹ کال. میرا نام عبد الرحمان ہے, میں لیبیا کے شہر سبا سے بات کر رہا ہوں. آپ کے سوال کے جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام. نام فوقیر زندہ باد. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ نے سوال کا جواب دیا, اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے. آج کے سوال کا جواب کیا ہے؟ انہوں نے کیا جواب دیا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام. ماشاءاللہ. نیکسٹ کال. میرا نام محمد تجویر ہے, میں ڈیرہ اسماعیل خان سے بات کر رہا ہوں. مبین بھائی آج کے سوال کا جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام. جزاک اللہ. کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل.
माशाअल्लाह आपने सवाल का जवाब दिया हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और आपका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक को सीख बरकत अता फरमाए, आमीन। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम हसन रजा अत्तारी है, मैं इस्लामाबाद से बात कर रहा हूँ। मैं आज आपको आपके सवाल का जवाब बताऊंगा। आपके सवाल का जवाब है हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। जज़ाकल्लाहु खैरा। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह। आज के मैंने सवाल किया था कि फरिश्तों के सरदार फरिश्ते का नाम बताइए, आपने जवाब दिया हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और आपका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह। आइए बढ़ते हैं कारी साहब की जानिब। हमारा ये महला जिसका नाम है तवज्जो के साथ पढ़ना। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अब कुरान पाक को तवज्जो के साथ पढ़ना है। यहाँ मौजूद बच्चे वो भी पढ़ेंगे और आपने भी तवज्जो के साथ अच्छे अंदाज से इन आयात को मेरे साथ मिलकर पढ़ना है। अता हो शौक मौला मदरसे में आने जाने का, खुदाया ज़ौक़ दे कुरान पढ़ने का पढ़ाने का, आमीन। तो हमने कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना है। गालिबन ये अमीर सुन्नत के अशार हैं, ये कलाम अमीर सुन्नत ने हम सब के लिए लिखा है, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए भी, क्योंकि बच्चों को भी जी इंटरेस्ट पैदा हो, ताकि वो सीखें, कुरान की तरफ आएँ, कुरान को अच्छे अंदाज से पढ़ने वाले बन जाएं, पढ़ाने वाले बन जाएं। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम अच्छे अंदाज से पढ़ेंगे तो एक वक्त आएगा अच्छे अंदाज से पढ़ाने वाले भी बन जाएंगे। तो हमने अच्छे अंदाज से पहले पढ़ना है। तो इन आयत को तवज्जो के साथ मिलकर सबने पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालू तिल्क इज़न कर्रतुन ख़ासिरा। तवज्जो, बोर्ड की तरफ तवज्जो रखेंगे तो इंशाअल्लाह आप अच्छे अंदाज से पढ़ने में कामयाब हो जाएंगे। क़ालू तिल्क इज़न कर्रतुन ख़ासिरा। फ़इन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदा। فإنما هي زجرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة فإذا هم بالساهرة माशाअल्लाह माशाअल्लाह। उम्मीद है मदनी चैनल के नाज़रीन आपने भी अच्छे अंदाज से पढ़ा होगा और सुनाए भी। यहाँ मौजूद बच्चे सुनाने के लिए तैयार हो चुके हैं। जी बिल्कुल, हाथ खड़ा कर लिया है कि कौन सुनाना चाह रहा है। तो सबसे पहले हम सुनते हैं मुबीन भाई, जाजान भाई से। जी जाजान भाई। क़ालू तिल्क इज़न कर्रतुन ख़ासिरा। कर्रतुन में काफ को बारीक रखना है, खासिरा में खा को पुर रखना है। ये थोड़ा सा काफ को बारीक और खासिरा में खा को पुर। दोबारा पढ़ें। क़ालू तिल्क इज़न कर्रतुन ख़ासिरा। माशाअल्लाह, थोड़ा सा गुन्ना हो गया, गुन्ना नहीं करना। जी दूसरी आयत आप पढ़ेंगे। जी क्या नाम है हमारे? हिलाल भाई। जी दूसरी आयत पढ़ें। فإنما هي زجرة واحدة। वाहिदा में हा की अदायगी। दोबारा फ़इन्नमा हिया हा हिया ज़जरतुन वाहिदा। فإنما هي زجرة واحدة वाहिदा।
माशाल्लाह, अच्छी कोशिश जी। कोशिश करना हमारा काम, मन जद्दा जो कोशिश करता है वो जी। कोशिश करना है, बार बार पढ़ना है, बार बार रिपीट करेंगे, बार बार पढ़ेंगे तो हमारी ज़बान पर एक वक्त आएगा अच्छे अंदाज से हम रवां हो जाएगा, पढ़ने वाले बन जाएंगे जी। तीसरी आयत पढ़ेंगे जी। हमारे अनस भाई, माइक लगा हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा। माशाल्लाह माशाल्लाह। फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा, आखिर में हा की अदायगी और अच्छे अंदाज से दोबारा रिपीट करें। फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा। माशाल्लाह माशाल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ मौजूद बच्चों ने सुना दिया। आप भी कोशिश करें जल्द अज जल्द ये सबक या पिछला सबक ज़रूर सुनाएं। और माशाअल्लाह, अब बढ़ते हैं अपने अगले मशरिक की जानिब, जिसके नाम है हदर और तरतील के साथ पढ़ना। जी हाँ, हदर और तरतील के साथ पढ़ना है। तो जी मुझे माइक दीजिएगा। माशाअल्लाह, चलें काश आपको माइक पहुंच रहा है और हम फिर इंशाल्लाह हदर और तरतील में बड़े बच्चे जो हमारे नात ख़्वां हैं इंशाल्लाह उनके साथ हम पढ़ेंगे। जी कर साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालू तिल्का इज़न कररतुन ख़ासिरा। क़ालू तिल्का इज़न कररतुन ख़ासिरा। फ़इन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदा। فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة। فإذا هم بالساهرة। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये था हदर का अंदाज। जी हाँ, जल्दी में पढ़ना, तेज़ तेज़ पढ़ना, मगर जिससे क़वाइद तजवीद न बिगड़े, इसको कहते हैं हदर में। और ठहर ठहर कर वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला, और कुरान का पाक को खूब ठहर ठहर कर पढ़ना वो तरतील होता है जी। तो हमने क्या करना है, कुरान पाक को खूब ठहर ठहर कर पढ़ना है। अब हम तरतील में पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة. فإنما هي زجرة واحدة. فإذا هم بالساهرة. فإذا هم
माशाल्लाह चैलेंज कंप्लीट करके दिखाएंगे हमारे हमजा भाई। हमजा भाई माशाल्लाह जी। हमजा हमजा भाई माइक को बताते हो फैन भाई। जी चले भाई माशाल्लाह जी, ये लीजिए। माशाल्लाह जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة بسم الله الرحمن الرحيم वफ़ लाजिम है ना, जहाँ वफ़ लाजिम होगा वहाँ ज़रूर ठहरना चाहिए। तो हम इन 3 आयतों को मिलाएंगे नहीं। क़ालू तिल्क इज़न कर्रतुन ख़ासिरा, तो यहाँ आप वफ़ करें, फिर अगली 2 आयतों को मिला के पढ़ें, ठीक है। قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة माशाल्लाह माशाल्लाह صدق الله العظيم जी माशाल्लाह, अच्छी कोशिश की। ज़जरतुन ज़ा जीम थोड़ा और क्लियर हो, और बाज़ मरतबा गुन्ना वगैरह थोड़ा सा कम हो जाता है। बच्चे हैं, सीख रहे हैं। प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप भी कोशिश करते रहें, आगे बढ़ते रहें, क्योंकि कोशिश करना हमारा काम, पाए तकमील तक पहुँचाना अल्लाह तबारक व तआला का काम। जी हाँ, हम कोशिश करते रहेंगे। मन जद्दा जो कोशिश करता है वो जी हाँ। माशाल्लाह। कारी साहब से एक सवाल है कि बाज़ लोग कुरान पाक में इतने ज़्यादा इंटरेस्ट पैदा करते हैं कि वो इतना जल्दी पढ़ते हैं कि बाज़ों का उनसे गलती भी हो जाती है। तो आप उनके लिए क्या पैगाम देना चाहेंगे? जी, ज़्यादा जल्दी करना ये अच्छी बात नहीं है। ज़्यादा जल्दी करेंगे क्या होगा, गलती हो जाएगी। तो आप इत्मीनान से ठहर ठहर कर पढ़ें, क्योंकि कुरान पाक को ठहर कर पढ़ने का ही हुक्म है, जल्दी पढ़ने का हुक्म नहीं है। बहुत स्पीड से पढ़ते हैं मुबीन भाई, तो क्या होता है, गलतियाँ ज़्यादा हो जाती हैं। जी हाँ, तलफ़ुज़ बिगड़ जाता है, मखारिज गलत हो जाते हैं, सिफ़ात गलत हो जाती हैं, जिसकी वजह से प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन कुरान पाक गलत हो जाता है। और इस तरह पढ़ना सुनना दोनों हराम है। कुरान पाक को गलत पढ़ना, कुरान पाक को गलत सुनना, ये भी मना, क्योंकि हमें अच्छे अंदाज से पढ़ना है और अच्छे अंदाज से सुनना है, इसका ही हुक्म है। जी, तो कोशिश जारी रखनी है अच्छे अंदाज से पढ़ने की। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, ये हमारा सेगमेंट था जिसका नाम था मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। जी हाँ, कारी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आपको बार बार मदीने मीठे मीठे मदीने की मुर्शिद के साथ चल मदीने की साथ नसीब फरमाए। आमीन, आमीन। अल्लाह पाक कारी साहब को हज बैतुल्लाह की साथ नसीब फरमाए। आमीन बिजाक नबीजुल अमीन। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला सय्यिदना मुहम्मद व अला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे मेरे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट जानिब, नेक्स्ट सेगमेंट जानिब, जिसका नाम है तेजी दिखाएं। दीन सीखे और दुनिया को सिखलाए। बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है, इसमें हम बच्चों से कुछ सवालात करते हैं और बच्चे देते हैं इसका जवाब। जी हाँ, देखते हैं कि आज कौन ज़्यादा जवाब देता है और कौन जवाब देने की कोशिश करता है। माशाअल्लाह। आइए बढ़ते हैं पहले सवाल की जानिब। सेगमेंट है तेजी दिखाएं। उसका पहला सवाल, और सवाल है, चीख आने पर क्या कहना सुन्नत है?
پیارے بچوں اور کڈس چینل کے ناظرین، سوال ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے کہ چھینک آنے پر، جب ہم چھینک لیتے ہیں تو اس پر آنے پر کیا کہنا سنت ہے؟ جی عبید بھائی. الحمدللہ. الحمدللہ کہنا سنت ہے. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. اگلا سوال، جہنم کے کتنے دروازے ہیں؟ اذان بھائی. جہنم کے 7 دروازے. جی ہاں، جہنم کے 7 دروازے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. اگلا سوال ہے، حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت کب ہوئی؟ ہمارے پیر مرشد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت کب ہوئی؟ فدا الرحمن بھائی. یکم رمضان المبارک. یکم رمضان المبارک 470 سنہ ہجری. جی ہاں، تو آپ جو ہے یکم کو اگر فرسٹ کر لیں. فرسٹ رمضان المبارک. جی ہاں، فرسٹ رمضان المبارک 470 سنہ ہجری کو جو ہے پیارے ہمارے مرشد کریم حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت ہوئی، اور آپ کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ. اگلا سوال ہے، سب سے افضل نبی کون سے ہیں؟ سب سے افضل نبی کون ہے؟ جی ہاں، جواب دیتے ہیں ہم حمزہ بھائی سے. ہمارے میٹھے میٹھے پیارے پیارے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ماشاء اللہ، آپ نے اچھا جواب دیا، اور جواب ہے اللہ پاک کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یعنی آپ کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. اگلا سوال ہے، جھوٹ بولنا کیسا؟ جھوٹ بولنا کیسا؟ بعض بچے بہت جھوٹ بولتے ہیں، تو یہ جھوٹ بولنا کیسا؟ چلیں یہ جواب لیتے ہیں منس بھائی سے. جی. جھوٹ بولنا بہت بری بات ہے. اگر جھوٹ بولنے سے گناہ بھی ملتا ہے. اگر جھوٹ بولنے سے گناہ ملتا ہے. جھوٹ بولنے سے گناہ بھی ملتا ہے. جی ہاں، جھوٹ بولنے سے گناہ بھی ملتا ہے، اور یہ بہت بری بات بھی ہے. جی ہاں، انس بھائی کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. آخری سوال ہے، غار حرا کہاں ہے؟ غار حرا کہاں ہے؟ اللہ اکبر. سوال ہے، غار حرا کہاں ہے؟ جی ہلال بھائی. خانہ کعبہ میں. خانہ کعبہ میں. مکہ مکرمہ میں. جی ہاں، مکہ مکرمہ میں، مکہ شریف میں. آپ کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ. خانہ کعبہ جو ہے وہ جو ہے مکہ شریف میں. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا یہ سیگمنٹ تیزی دکھائیں بڑا پیارا سیگمنٹ رہا. اور آئیے کچھ نعرے بھی لگاتے ہیں. محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، احمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی، آمینہ کا لاڈلا سب سے آخری نبی، شاہ ہر دوسرا سب سے آخری نبی، تاجدار انبیاء سب سے آخری نبی، ہے حبیب کبریا سب سے آخری نبی، ہے شفیع الورا سب سے آخری نبی، ہے ہمارا نظریہ سب سے آخری نبی، عقیدہ سب صحابہ کا سب سے آخری نبی، عقیدہ اہل بیت کا سب سے آخری نبی، اولیاء کا نظریہ سب سے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. آئیے بڑھتے ہیں کچھ کالس کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ پیارے پیارے بچے ہمیں کالس میں کیا کہہ رہے ہیں. جی کالس پلے کیجیے. میرا نام علیزہ فاطمہ، میں پاک پتن سے پاک پتن شریف سے. ماشاء اللہ. میں آج آپ کے سوال کا جواب دوں گی. حضرت آدم علیہ السلام، آمینہ کا لاڈلا سب سے آخری نبی. میں آپ کا پروگرام بہت شوق سے دیکھتی. دعوت اسلامی زندہ باد، مدنی چینل زندہ باد. جزاک اللہ خیرا. ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. آپ نے سوال کا جواب دیا، لیکن ہمارا سوال دوسرا ہے اور آپ کا جواب دوسرا ہے. سوال یہ ہے کہ سب فرشتوں کے سردار فرشتے کا نام بتائیے. تو آپ نے یہ ہمارا سوال تھا. آپ نے جو ہے جواب دیا حضرت آدم علیہ السلام، تو یہ جواب نہیں ہے، اور جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام. کیا جواب ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام. تو آپ کوشش کریں کہ درست کر لیں. انشاءاللہ
آپ کو بھی اس کی نیکیاں ملیں گی اور برکتیں بھی ملیں گی. آج کا سوال ہے فرشتوں کے سردار فرشتے کا نام بتائیے, اور جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام. جی ہاں, نیکسٹ کال. میرا نام محمد احمد ہے. میں نادوار سے بات کر رہا ہوں. فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں. کس مدنی چینل؟ ہمارا مدنی چینل. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ نے سوال کا جواب دیا تھا جبرائیل علیہ السلام, اور آپ کا جواب درست ہے. نیکسٹ کال. میرا نام فاطمہ ہے. میں ملتان سے بات کر رہی ہوں. میں آج آپ کو مدنی مقصد سناؤں گی. جی سنائیے. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. ماشاءاللہ. سب مل کے بولیں ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. زین العابدین عرض کر رہا ہوں. جی نیکسٹ کال. پنجاب کے شہر کھچی والا سے سید زین العابدین عرض کر رہا ہوں. فرشتوں کے سردار فرشتہ کا نام حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے. جزاک اللہ خیرا. پلیز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میں جواب دیا فرشتوں کے سردار فرشتے کا نام حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے, اور آپ کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ. نیکسٹ کال. محمد مزمل مدنی عطاری ہے. میں ڈیرہ اسماعیل خان اور نئی ویلا سے بات کر رہا ہوں. مبین بھائی مجھے آپ کا پروگرام اسلام فار کڈس بہت اچھا لگتا ہے. آج میں آپ کو سوال کا جواب دوں گا. حضرت جبرائیل علیہ السلام. جزاک اللہ خیرا. کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ نے سوال کا جواب دیا حضرت جبرائیل علیہ السلام, اور آپ کا پروگرام ہمارا پروگرام آپ کو بہت زیادہ اچھا بھی لگتا ہے. یعنی آپ کا ہی پروگرام, اس کا نام ہے اسلام فار کڈز. جی ہاں, آپ اس کو جلدی اس کی دعوت بھی عام کیجیے, اور ہم نے اس پروگرام کو عام کرنا ہے. جی نیکسٹ کال. میرا نام اقتدار ہے. میں آج پروگرام سناؤں گی. چپ کو اللہ منایا ہے. چاند کو چمکایا ہے. سورج کو دکھایا ہے. چاند کو چمکایا ہے. ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. نیکسٹ کال. محمد احمد تاری اور محمد طلحہ تاری چنیوٹ شہر سے عرض کر رہے ہیں. مبین بھائی آج کے سوال کا جواب ہے فرشتوں کے سردار کا نام حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے. بل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو. جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو. اسلام فور کی زندہ باد. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, ابھی جو سیکنڈ لاسٹ کال آئی تھی مشکات فاطمہ, ماشاءاللہ. کتنے سال کے ہیں یہ؟ 3 سال کی. ماشاءاللہ. مطلب اتنا جذبہ الحمدللہ دعوت اسلامی کے بچوں میں اتنا جذبہ ہے کہ وہ چھوٹے سے بچے ہیں اور کالز ریکارڈ کروا رہے ہیں, اپنا جذبہ دکھا رہے ہیں کہ بھائی ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ. آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ جانب, جس کا نام ہے بچوں کی محفل رات. ندیم سیکھے اور دنیا کو سکھلائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, ہم اپنے آخری سیگمنٹ کی جانب داخل ہو چکے ہیں, اور اس کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. جی ہاں, ہماری یہ سیگمنٹ بچوں کی محفل نعت میں بڑے ہی انٹرسٹنگ نعت خواں بھی ہیں اور ہمیں بہت کچھ سکھاتے بھی ہیں. ماشاءاللہ. آئیے بڑھتے ہیں ہم عبید بھائی کی جانب اور پوچھتے ہیں ان سے تیاری کہ آج وہ کس کلام کی تیاری کر رہے ہیں. جی عبید بھائی. یا نبی بس مدینے کا غم چاہیے. اللہ اکبر. فدا الرحمان بھائی. ایک کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو. سبحان اللہ. جی غفران بھائی.
اے خدا میرے عطار کو شاد رکھ، ان کے سارے گھرانے کو آباد۔ ماشاء اللہ جی حسن بھائی۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ آئیے بڑھتے ہیں ہم ہمارے عبید بھائی کی جانب۔ جی عبید بھائی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا نبی بس مدینے کا غم چاہیے، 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 اور کچھ نہ خدا کی قسم چاہیے، اور کچھ نہ خدا کی قسم چاہیے، یا نبی بس مدینے کا غم چاہیے، یا نبی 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 یا نبی، بس مدینے کی یادوں میں کھویا رہوں، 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 فکر ایسی شاہ محترم چاہیے، فکر ایسی شاہ محترم چاہیے، یا نبی بس مدینے کا غم چاہیے، یا نبی بس مدینے کا غم چاہیے، یا نبی بس مدینے کا غم چاہیے، اور کچھ نہ خدا کی قسم چاہیے، اور کچھ نہ خدا کی قسم چاہیے، میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے، میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے، میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے، چاک قلب و جگر چشم نو چاہیے، چاک قلب و جگر چشم نو چاہیے، یا نبی بس مدینے کا غم چاہیے، اور کچھ نہ خدا کی قسم چاہیے، یا نبی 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 یا نبی، سارے دیوانے آقا مدینے چلے، مدینے چلے، سارے آقا سارے دیوانے آقا مدینے چلے، سارے دیوانے آقا مدینے چلے، طیبہ شاہ عمر چاہیے، جس نے طیبہ شاہ عمر چاہیے، یا نبی بس مدینے کا غم چاہیے، یا نبی بس مدینے کا غم چاہیے، اور کچھ نہ خدا کی قسم چاہیے، یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی، جو بھی عطار کا پڑھ لے آقا کلام، جو بھی عطار کا، جو بھی عطار
چاہیے جو تڑپ اٹھے ایسا قدم چاہیے یا نبی بس مدینے کا ہونا چاہیے یا نبی بس مدینے کا ہونا چاہیے اور کچھ نہ خدا کی قسم چاہیے یا نبی بس مدینے کا ہونا چاہیے اور کچھ نہ خدا کی قسم سبحان اللہ ماشاء اللہ. پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین آئیے بڑھتے ہیں غفران بھائی کی جانب. جی غفران بھائی کون سے کلام سنائیں گے؟ اے خدا میرے عطار کو شاد رکھ. سبحان اللہ جی. اے خدا میرے عطار کو شاد رکھ. اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا میرے عطار کو شاد رکھ. ان کے سارے گھرانے ان کے سارے گھرانے کو آباد رکھ. اے خدا اے خدا اے خدا میرے عطار کو شاد رکھ. ہم کو توفیق دے ان کی راہ پر چلے. ہم کو توفیق دے ان کی راہ پر چلے. ہم وہ ان پہ فدا ان کو آباد رکھ. ہم وہ ان پہ فدا ان کو آباد رکھ. ان کے غیر دور مسرور کر. ان کے غیر دور مسرور کر. آفتوں سے بچا ان کو آباد رکھ. آفتوں سے بچا ان کو آباد رکھ. ہر قدم پر خدا ان کی ہمت بڑھا. ہر قدم پر خدا ان کی ہمت بڑھا. ہر قدم پر خدا ان کی ہمت بڑھا. حاسدوں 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 سے بچا ان کو آباد رکھ. حاسدوں سے بچا ان کو آباد رکھ. علم میں عمر میں اور دے برکت. علم میں عمر میں اور دے برکت. نظر بد سے بچا ان کو آباد رکھ. نظر بد سے بچا ان کو آباد رکھ. ان کے سارے گھرانے ان کے سارے گھرانے کو آباد رکھ. اے خدا اے خدا اے خدا میرے عطار کو شاد رکھ. ان کی تحریک کا ہر جگہ بلا. ان کی تحریک کا ہر جگہ بلا. مسلک اعلیٰ حضرت کو آباد رکھ. مسلک اعلیٰ حضرت مسلک اعلیٰ حضرت کو آباد رکھ. شاہ عطار کے سر پہ قائم رہے. شاہ عطار کے سر پہ قائم رہے. ان کے سارے گھرانے کو آباد رکھ. شاہ عطار کے سر پہ قائم رہے. سایہ عطار کا ان کو آباد رکھ. سایہ عطار کا ان کو آباد
ماشاء اللہ. اچھا غفران بھائی، اپنے ایک شعر پڑھا، ان کے غم دور کر، آگے آتا ہے دور مسرور کر. ان کے غم دور کر، ان کو مسرور کر. ٹھیک ہے، تو آپ نے درست کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو برکتیں ملیں گی. جی بھائی میرے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں ہم فدا الرحمان بھائی کی جانب. جی فدا بھائی. اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو، اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو. اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو، اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو. اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر. پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو. اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو. اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے، اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے. چوکھٹ پہ تیری سر ہو میری روح چلی ہو، چوکھٹ پہ تیرے سر ہو میری روح چلی ہو. اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں،
اسلام بھی تیری دھوم مچی ہو اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو عطار ہمارا ہے سرے حشر اسے کاش عطار ہمارا ہے سرے حشر اسے کاش دستے شہ بدحا سے چیز ملی ہو دستے شہ بدحا سے چیز ملی ہو اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے پاس کچھ فرمائش ہیں، تو آئیے ان کو اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں جی۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ آئیے بڑھتے ہیں حسان بھائی کی جانب، اور حسان بھائی ہمیں کلام سنائیں گے۔ حسان بھائی۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ان کی مغت نے دل کے غنچے کھلا دیے گئے، ان کی مغت نے دل کے غنچے کھلا دیے گئے، جس راہ چل دیے گئے، جس راہ چل دیے گئے، اونچے بسا دیے گئے۔ اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد۔ اللہ کا جہنم ابھی نہ سرد ہوگا، اللہ کا جہنم ابھی نہ سرد ہوگا، اللہ کا جہنم
ماشاء اللہ. پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں. ہمارے جو ہے کڈس مدنی چینل کی جو ہے کال آئی تھی، اس میں فرمائش تھی کہ غفران بھائی آپ ہمیں نظم سنا دیں، اور نظم تھی ننھے منھے پیارے بچوں. تو آپ جو ہے پروگرام کا وقت زیادہ نہیں ہے، تو آپ جو ہے 1 یا 2 لائنیں سنا دیں. ننھے منھے ننھے منھے ننھے منھے ننھے منھے پیارے بچوں، شاطر خواتین سارے بچوں، اچھے بچوں پیارے بچوں، ننھے منھے پیارے بچوں، شاطر خواتین سارے بچوں، 5 نمازیں روز پڑھو رب ہوگا راضی پیارے بچوں، 5 نمازیں روز پڑھو رب ہوگا راضی پیارے بچوں. واہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام اسلام فار کڈس کا وقت اختتام پہنچا. انشاءاللہ تو آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے ایپیسوڈ میں، کچھ نئے بچوں کے ساتھ، کچھ نئے ایکٹیویٹیز کے ساتھ. ہمیں دعا میں رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہو جاؤ بچوں ریڈی، خزانہ آ گیا، اچھی پیاری باتوں کا پھر زمانہ آ گیا. ندیم سیکھے اور دنیا کو سکھلا.